अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लव स्टोरी नॉवेल्स। आर्यन तानिया को कमर से पकड़े अपने सीने से लगाए हल्का हल्का अपने पाँवों को हरकत देने लगा। आर्यन के इशारे पर बैकग्राउंड पे लगा म्यूजिक तेज हुआ। क्या कर रहे हो तुम, छोड़ो मुझे। तानिया सिर्फ बोल ही पाई। आर्यन की गिरफ्त इतनी सख्त और मजबूत थी कि तानिया चाह कर भी नहीं हिल पा रही थी। आर्यन तानिया की बातों को इग्नोर किए उसे उंगली से पकड़े गोल गोल घुमाता हुआ अपने बाजुओं पर गिरा गया। तानिया गिरने के डर से उसकी गर्दन में अपने बाजुओं का घेरा बना गई। आर्यन उसे अपने बाजुओं पर गिराए उसके होंठों पर झुके, अपना लम्स छोड़े पीछे हुआ और उसे ऊपर किए उसकी पुश्त को अपने सीने से लगाए। दोनों हाथों की उंगलियों को अपने हाथों की उंगलियों में उलझाए तानिया के पेट पर रखे, हिसार तंग किए, उसकी गर्दन में अपने लब रखे, नाक से सहलाने लगा। तानिया की सांसें एकदम से तेज हुई। अपनी गर्दन पर नरम गरम लम्स को महसूस किए तानिया के दिल की धड़कन भी बढ़ी। ऊपर से आर्यन की इतनी सख्त गिरफ्त में तानिया को अपना बदन टूटता हुआ महसूस हुआ। तानिया आर्यन के होंठों के लम्स को अपने कंधे पर महसूस किए मुश्किल बोली, अब अगर जाने की बात की तो इससे भी बुरा होगा। आर्यन उसके कान में सरगोशी किए उसके कान की लो को दांतों में दबा गया। तानिया को चेयर पर बिठाते हुए खुद उसके सामने वाली चेयर पर आके बैठ गया। विस्की की बोतल खोले अपने और तानिया के गिलास में डाले उसके आगे कर गया। मैं ये नहीं पीती, पी नहीं सकती, मेरे साथ चीयर्स तो कर सकती है। आर्यन अपना गिलास उसकी तरफ किए उसे देखने लगा। तानिया अपना गिलास पकड़े उसके गिलास से हल्का सा टकरा गई। चीयर्स कहते साथ ही आर्यन अपने लबों से लगा गया। तानिया की सुबह आंख खुली तो सुबह के 10 बज रहे थे। आसपास नजरें दौड़ाई, अपने रूममेट्स को देखने लगी, लेकिन कोई भी कमरे में मौजूद ना था। कमरा बिल्कुल खाली था। उसका मतलब था सब यूनिवर्सिटी जा चुकी थी। तानिया को बेहद गुस्सा आया। जब से आर्यन उसकी जिंदगी में आया था सब बुरा ही हो रहा था, ऐसा तानिया का सोचना था। कल रात देर से आर्यन उसे हॉस्टल छोड़कर गया था, जिसकी वजह से वार्डन से उसकी अच्छी खासी क्लास लगी थी और आज देर से सोने की वजह से देर से उठी थी। तानिया जल्दी से अपने कपड़े लिए वॉशरूम में घुसी और जल्दी से तैयार हुई। अपना बैग पकड़े बाहर की तरफ भागी। जैसे ही हॉस्टल से बाहर निकली आगे आर्यन को बाइक पर देख हैरान हुई। कैसी हुस्न था। आर्यन उसे देख मुस्कुराया। तानिया के तन बदन में आग सी लग गई, लेकिन चुप रही। जानती थी अगर कोई जवाब दिया तो जरूर कोई घटिया हरकत करेगा। ओहो, नाराजगी। आर्यन तानिया का रुख फेरे मुस्कुरा गया और बाइक उसके आगे खड़ा कर गया। चलो बैठो, मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना। तानिया साइड से होती हुई टैक्सी को रोके उसमें बैठ गई। आर्यन खड़ा उसकी कार्रवाई देखने लगा। तौहीन से उसकी रगें फूल गई। चेहरे पर मुस्कुराहट की जगह गुस्से ने ले ली। देखते ही देखते टैक्सी उसकी नजरों से गायब हो गई। आर्यन भी गुस्से से अपनी बाइक फुल स्पीड में उड़ाकर ले गया। तानिया क्लास में दाखिल हुई और सबसे पीछे बैठे हुए लड़के के साथ जानबूझकर जाकर बैठी। लड़का हैरानगी से उसकी तरफ देखने लगा। तानिया उसे देख हल्का सा मुस्कुरा गई। आर्यन गुस्से के साथ क्लास में दाखिल हुआ और इत्तेफाक से पहली नजर ही तानिया पर पड़ी। उसे किसी लड़के के साथ बैठा देख आर्यन की बस हुई और लड़के को खून खवार नजरों से देखता हुआ उनकी तरफ बढ़ा। तानिया को आर्यन की हालत देख जहां हंसी आ रही थी वहां साथ बैठे लड़के का गला सूखने लगा और जल्दी से वहां से उठता हुआ दूसरी सीट पर जा बैठा। तानिया उसे ऐसे भागता देख हैरान रह गई। उस लड़के को भागता देख अब की बार आर्यन के लबों पर मुस्कुराहट आई। पल भर में दोनों की नजरें मिली और तानिया का दिल धड़का गई। आर्यन चलता हुआ उसके पास आया और उससे पहले तानिया के साथ बैठा। आयशा भागती हुई हाँफती हुई तानिया के साथ बैठ गई। आर्यन सवालिया नजरों से उसे देखने लगा। ब्रो, आज मैं तानिया के साथ बैठूंगी, तुम वहां आगे बैठ जाओ। आयशा अपनी सीट की तरफ इशारा करने लगी जो उसामा के साथ थी। उठो यहाँ से, मैं कहीं नहीं जाने वाला, मैं यहीं बैठूंगा। आर्यन बस जिद बोला, सारा दिन तुम ही इस बेचारी के साथ चिपके रहते हो, मुझे भी मौका दे अपनी भाभी को जानने का। आखिरकार ये मेरी भी भाभी है और फ्रेंड भी। आज से तानिया मेरे साथ रहेगी, चाहे वो क्लास में हो या क्लास से बाहर। तुम उसके पास भी नहीं भटकोगे, समझे?
चलो अब जाओ, ये तुम्हारी बड़ी बहन का हुक्म है, आयशा इतरा कर बोली। तानिया आंखें फाड़े उस खूबसूरत बलाक को देखने लगी जो खूबसूरती की मिसाल थी। उन दोनों बहन भाई के सामने तानिया का हुस्न फीका था। तानिया को यही बात ज़्यादा खटक रही थी। यूनिवर्सिटी में एक से बढ़कर एक खूबसूरत लड़की थी जो आर्यन के साथ अच्छी भी लगती थी। फिर न जाने क्यों ये लड़का उसके पीछे पड़ा हुआ था। तानिया अपने ही ख्यालों में खोई हुई थी कि आयशा के कंधे हिलाने पर जोश में आई। कैसी हो? आयशा तानिया का हाथ पकड़े बोली। तुम मुझसे नाराज तो नहीं? कल जो हुआ मैं तुम्हारा साथ नहीं दे पाई। नहीं, मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ। एक तुम ही तो थी जो मेरे लिए आवाज़ उठा रही थी। बाकी सारे डर के मारे मुंह बंद किए बैठे थे। वैसे एक बात कहूँ, आर्यन बुरा इंसान नहीं है, बस गुस्से का थोड़ा तेज है और जिद्दी भी। कल तुमने उसे थप्पड़ लगाया तो उसे गुस्सा आ गया। सच में वो तुमसे बहुत प्यार करता है। तुम्हें खोने के डर से उसने ये सब किया। आयशा तानिया का हाथ पकड़े हुए उसे सच्चाई से आगाह करने लगी। तुम अपने भाई की सिफारिश करने आई हो? तानिया अपना हाथ पीछे खींच ली। नहीं, मैं किसी की सिफारिश करने नहीं आई, मैं तो बस तुम्हें सच्चाई बता रही थी। तानिया खामोशी रही। पूरा दिन आज आयशा ने तानिया के साथ गुजारा था। आर्यन को एक मिनट के लिए भी उसने तानिया के पास हटने नहीं दिया था। अभी भी दोनों कैंटीन में बैठी बातें कर रही थी कि तानिया कुछ याद आने पर उठी। कहाँ जा रही हो? आयशा उसे उठता देख उसकी तरफ देखने लगी। मैंने लाइब्रेरी से बुक्स लेनी थी, मेरे दिमाग से ही निकल गया। मैं लेकर आती हूँ। मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। नहीं, तुम रहने दो, मैं अभी गई और अभी आई। छोटा सा तो काम है, मैं खुद ही करके आती हूँ। अच्छा ठीक है, जल्दी आना, मैं वेट कर रही हूँ। ओके। तानिया कैंटीन से बाहर निकली। आयशा की नज़रों ने दूर तक उसका पीछा किया था। आयशा ने ठान लिया था अपने भाई को अब और उस लड़की से ज़बरदस्ती नहीं करने देगी। अगर वो खुद उसके साथ रहने पर राजी है तो ठीक, वरना आर्यन को उसके साथ हरगिज़ ज़बरदस्ती नहीं करने देगी। तानिया लाइब्रेरी में आई, अपनी मतलूबा बुक्स ढूंढ रही थी कि अचानक किसी ने पीछे से उसके मुंह पर हाथ रखे दूसरे हाथ से उसके वजूद को अपने कब्जे में किए लाइब्रेरी में मौजूद कमरे की तरफ बढ़ा जहाँ अंधेरा ही अंधेरा था। एक बल्ब लगा हुआ था जो शायद खराब था, कभी जल रहा था कभी बुझ रहा था। आर्यन तानिया को उस कमरे में ले जाकर दीवार से लगाए उसका रुख अपनी तरफ कर गया। तानिया दीवार के साथ लगी हुई थी और आर्यन उसके सामने खड़ा, पूरा उस पर काबिज था। क्या मसला है तुम्हारे से? तुम मुझे चैन से रहने क्यों नहीं देते? आर्यन के हाथ उठाते ही तानिया फट खड़ी। तुम मुझे चैन से रहने देती हो? जब देखो मेरे हवासों पर छाई होती है। तुम्हें देखते ही मेरा दिल मेरे काबू में नहीं रहता, दिमाग काम करना बंद कर देता है। 5 फुट की होकर भी एक 6 फुट के इंसान को अपने प्यार ने पागल कर रखा है। जहाँ सारी लड़कियाँ आर्यन दिलावर खान की एक नज़र की तलबगार होती हैं, वहाँ आर्यन दिलावर खान तुम्हारी एक प्यार भरी नज़र का तलबगार है। आर्यन तानिया की गर्दन ने अपना नाक सहलाते हुए उसकी खुशबू को अपने अंदर उतारने लगा। देखो, तुम मुझे छोड़ दो। यूनिवर्सिटी में बल्कि इस पूरी दुनिया में एक से बढ़कर एक खूबसूरत लड़कियां मौजूद हैं। तुम इनमें से कोई ढूंढ लो ना, मेरा पीछा छोड़ दो। तानिया इल्तिजा करती हुई उसे कंधे से पकड़े खुद से दूर करने लगी, जो पूरा का पूरा उसकी कमर को अपने दो दो बाजुओं में जकड़े मुंह गर्दन में दिए उसकी सांसों की रवानगी को बिगाड़ रहा था। मेरी नज़र में तुमसे ज़्यादा खूबसूरत इस पूरी यूनिवर्सिटी में तो क्या, इस पूरी दुनिया में कोई नहीं हो सकता। आर्यन दिलावर खान ने बहुत सी लड़कियां देखी, लेकिन कोई भी मुझे अपनी तरफ माइल नहीं कर पाई। लेकिन तुम वाहिद ऐसी लड़की हो जो एक नज़र में मुझे अपना असीर बना गई। आर्यन तानिया के चेहरे के नकूश को अपने हाथ की उंगलियों से छू कर महसूस करते हुए मदहोश सा बोला। आर्यन की कमर पर रेंगती हुई उंगलियां और चेहरे पर उसके नकूश पर चलती हुई उंगलियां तानिया का सांस भारी करने लगी। तानिया खौफ से आंखें जोर से मीच गई। तुम्हारी इन आंखों में हर वक्त अपना अक्स देखना चाहता हूँ। आर्यन बारी बारी उसकी दोनों आंखों को अपने लबों से छूने लगा। तुम्हारे इस चेहरे पर अपने नाम की सुर्खी और शर्म देखना चाहता हूँ। आर्यन दोनों गालों को अपने लबों से छूने लगा। तानिया की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने कभी सोचा भी न था
کہ کوئی اسے اس حد تک پیار کر سکتا ہے، اور تمہارے ان لبوں سے میں صرف اپنا نام سننا چاہتا ہوں۔ آریان اس کے گلابی ہونٹوں پر انگلی پھیرے ان پر جھکنے ہی والا تھا کہ تانیہ اپنا ہاتھ بیچ میں حائل کر گئی۔ سویٹ ہارٹ، ایسا کر کے تم میرے پاگل پن کو اور بڑھاتی ہو، پھر میں کیا کر جاتا اس کا اندازہ مجھے خود بھی نہیں ہوتا۔ آریان نرمی سے اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ایک ہاتھ میں پکڑے کمر کے پیچھے کر گیا اور حق سے اس کے ہونٹوں پر جھکتے ہوئے اپنی سانسیں اس کے اندر منتقل کرنے لگا۔ تانیہ کا تنفس بگڑ رہا تھا اور حال یہ تھا کہ مزاحمت بھی نہیں کر سکتی تھی۔ آریان اس پر قابض ہوئے اسے کمر سے پکڑے اوپر اٹھا گیا۔ تانیہ کا پورا بدن پسینے سے بھیگ گیا تھا، آنکھوں سے آنسو جاری تھے، لیکن اس بے رحم انسان کو اس کی حالت پر رحم نہیں آ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد آریان اس سے الگ ہوا۔ دونوں بڑے بڑے سانس لیتے ہوئے اپنے سانس کو بحال کرنے لگے۔ آریان کی نظر تانیہ کے ہونٹوں پر پڑی جو اس کے بے دردی سے انار کی طرح سرخ ہوئے پڑے تھے۔ آریان ایک بار پھر اس کے بالوں کو اپنے شکنجے میں لیے اس پر جھکنے ہی والا تھا کہ تانیہ کی آنکھوں میں بڑھتی آنسوؤں کی روانگی کو دیکھ آریان اپنے جذبات پر بند باندھ گیا۔ بہت برے ہو تم، تانیہ اپنے بدن اور ہونٹوں سے اٹھتے ہوئے درد کی شدت سے روتی بولی۔ اگلی بار مجھے اگنور کرنے کی غلطی کی تو ہرگز معافی نہیں ملے گی، سمجھی؟ تمہارے لیے تمہارا سب کچھ صرف میں ہی ہوں اور میرے لیے صرف تم۔ اگر مجھ سے دور جانے کی یا میری جگہ کسی اور کو دینے کی کوشش کی تو اپنی اور تمہاری جان میں خود اپنے ہاتھوں سے لوں گا، سمجھی؟ اس کے بالوں کو ٹھیک کرتا ہوا اس کے آنسوؤں کو صاف کیے، اپنے لب اس کی پیشانی پر رکھے، اسے اپنے سینے سے لگا کتنے ہی پل اسے اپنے سینے سے لگائے، پیچھے سے اس کی کمر کو سہلائے محسوس کرنے لگا۔ تانیہ کے جذبات بدلے، ساتھ ایک نیا ڈر دل میں بیٹھ گیا۔ اب میں جاؤں؟ تانیہ ڈرتے ہوئے بولی۔ نہ جانے کون سی بات اسے بری لگے اور پھر اس کو سزا دینے بیٹھ جائے۔ جاؤ۔ آریان نرمی سے اس کے ہونٹوں پر چھوتے پیچھے ہوا۔ اور میری ساری باتیں دھیان میں رکھ لیں، آج میں نے معاف کر دیا، نیکسٹ ایسی کوئی امید مت رکھنا۔ تانیہ اس کے چھوڑتے ہی منٹوں میں وہاں سے نکلی۔ تانیہ، تم کہاں رہ گئی تھی؟ میں کب سے تمہارا انتظار کر رہی تھی، تم نہیں آئی تو میں تمہیں دیکھنے چلی آئی۔ تم ٹھیک ہو نا؟ عائشہ گھبرائی ہوئی تانیہ کو دیکھنے لگی، بکھرے بال، آنسوؤں سے بھری ہوئی آنکھیں، کانپتا ہوا جسم۔ کچھ نہیں ہوا۔ تانیہ عائشہ کو پریشان چھوڑے وہاں سے بھاگ گئی۔ اس کے پیچھے ہی آریان کو باہر آتا دیکھ عائشہ کو معاملہ کچھ سمجھ آنے لگا۔ کیا کیا ہے تم نے اس کے ساتھ؟ اتنی گھبرائی ہوئی یہاں سے گئی ہے۔ عائشہ سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھنے لگی۔ میں نے تو کچھ نہیں کیا، بس پیار سے سمجھایا۔ میرے پیار سے سمجھانے پر ہی اتنا ڈر گئی؟ اگر غصے سے سمجھاتا تو کیا ہوتا اس کا؟ آریان ہنستے ہوئے سگریٹ کا پیکٹ جیب سے نکالے منہ میں دبا گیا۔ آریان، تم ٹھیک نہیں کر رہے، زبردستی کر کے پیار حاصل نہیں کیا جاتا، اسے تھوڑا ٹائم دے، مجھے یقین ہے وہ سب سمجھ جائے گی۔ وہ ڈرا دھمکا کر تم اپنا پیار حاصل کرو گے، ایسے تو وہ تم سے کبھی پیار نہیں کر پائے گی۔ عائشہ اپنے ضدی بھائی کی طرف دیکھنے لگی جو بس اپنی ہی کرنا جانتا تھا۔ میں نے کوئی اس کے ساتھ زبردستی نہیں کی اور نہ ہی ڈرایا دھمکایا، میں نے تو بہت پیار سے سمجھایا۔ آریان کے لب سگریٹ کے نیچے سے مسکرائے اور آنکھیں چمک اٹھی۔ مطلب عائشہ کو سمجھ نہیں آئی تو پھر وہ رو کیوں رہی تھی؟ اور اس کا بدن بھی کانپ رہا تھا۔ وہ تو تم اب اس سے ہی پوچھنا، میرے اتنے پیار سے سمجھانے پر بھی اس کا یہ حال کیوں تھا؟ آریان اپنی شیطانی مسکراہٹ سجائے آگے کی طرف بڑھ۔ تانیہ کے جذبات بدل رہے تھے، دل ایک بار پھر دھڑکنا شروع ہوا تھا۔ سال پہلے جس دل نے کسی سے بھی پیار نہ کرنے کی ٹھانی تھی، آج وہی دل ایک بار پھر ان راہوں پر چلنے کے لیے اکسا رہا تھا۔ دنیا خوبصورت لگنے لگی تھی، لوگ اچھے اور سچے لگنے لگے تھے۔ اب اس کا چھونا دکھ اور اذیت نہیں، کسی اپنے کے ہونے کا احساس کھلاتا تھا۔ سب بدلا بدلا سا لگ رہا تھا۔ آریان کا اسے اہمیت دینا، اپنا پاگل پن دکھانا اچھا لگنے لگا تھا، لیکن اس سب کے باوجود اپنی فیلنگ کو بیان نہیں کر سکتی تھی، اپنے ماضی میں کیے گئے گناہ کو بھلا نہیں سکتی تھی۔ اسے ڈر تھا اگر آریان اور اس کے گھر والوں کو جب اس کی سچائی پتہ چلے گی کہ میں ایک خونی ہوں، میری بہن اور میرا باپ میری وجہ سے اس دنیا سے چلے گئے تھے، تو سب ختم ہو جائے گا۔ یہ لوگ بھی اسے ایک قاتل سمجھ کر نفرت کریں گے، بس نفرت،
اور آریان جو اس کے لیے پاگل ہوئے جا رہا ہے، اس کی سچائی سامنے آتے ہی ایک سیکنڈ میں اسے چھوڑ کر چلا جائے گا۔ کون مرد ایسی عورت کے ساتھ رہنا چاہے گا جس کے دل میں پہلے سے ہی کوئی اور مرد تھا؟ اب حالات جیسے بھی ہوں، لیکن اس کا ماضی اتنا دردناک تھا کہ اسے آگے بڑھنے سے روک رہا تھا۔ اس نے بھی ٹھان لی تھی کہ کبھی آریان کو اپنی سچائی نہیں بتائے گی اور نہ ہی کبھی اپنے جذبات اس پر واضح ہونے دے گی۔ اسے اب کسی بھی طرح اس رشتے سے چھٹکارا پانا تھا جو نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے اور آریان کے درمیان بن چکا تھا۔ آریان کا پاگل پن دن بہ دن بڑھتا دیکھ اس کے دل و دماغ میں ایک ڈر سا بیٹھ گیا تھا۔ کسی بھی طرح اسے آریان سے دور جانا تھا، اس سے پہلے وہ اس کے جذبات اور دل کی کیفیت کا اندازہ لگاتا اور کچھ ایسا کرتا جس سے اس کے پاؤں پیچھے لینے مشکل ہو جاتے۔ اندر آ جاؤ تانیہ۔ عائشہ تانیہ کو گیٹ کے پاس کھڑا دیکھ اس کے پاس آئی۔ عائشہ کی روز روز کی ضد پر تانیہ آج اس کے ساتھ اس کے گھر آ ہی گئی تھی، لیکن اندر جانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ نہیں چاہتی تھی کہ آریان کا سامنا ہو۔ وہ تو اللہ کا شکر ہے کچھ دن سے وہ یونیورسٹی نہیں آ رہا تھا، تو کچھ دن سے اس کے پاگل پن سے بچی ہوئی تھی۔ اب خود ہی اس کے گھر آ کر اس کا پاگل پن نہیں جھیلنا چاہتی تھی۔ کیا ہوا؟ اب اتنی پاس آ ہی گئی ہو تو اندر بھی آ جاؤ، ڈیڈ گھر ہی ہو، تم سے مل کر بہت خوش ہوں گے۔ آریان، تانیہ مشکل سے بولی۔ جھجک ہی اتنی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ گھر نہیں ہے، وہ اس ٹائم آفس ہوتا ہے۔ آج کل اس کا بزی شیڈیول چل رہا ہے، تم فکر نہ کرو، آ جاؤ۔ عائشہ اس کا ہاتھ تھامے اندر لے گئی۔ تانیہ دلاور سے مل کر بہت خوش ہوئی تھی، بالکل اسے اپنے بابا جیسے لگے، اچھے اخلاق کے مالک۔ بیٹا، آریان نے جو تمہارے ساتھ کیا اس کے لیے میں بہت شرمندہ ہوں۔ دلیاور اپنا سر جھکا گیا۔ تانیہ کا دل بھر آیا، آخر کو وہ بھی اس ساری سچویشن سے گزر چکی تھی۔ نہیں انکل، آپ کیوں شرمندہ ہو رہے ہیں؟ آپ کی کیا غلطی اس میں؟ آپ شرمندہ نہ ہوں۔ بولنا تو بہت کچھ چاہتی تھی لیکن بول نہیں پائی۔ ظاہر ہے ہر والدین اپنی اولاد کو اچھی سے اچھی پرورش دینے کی کوشش کرتے ہیں، یہ اولاد پر ڈیپینڈ کرتا ہے وہ والدین کا سر شرم سے نیچا کرتا ہے یا فخر سے اونچا۔ آؤ تانیہ، میں تمہیں اپنا روم دکھاتی ہوں۔ عائشہ ماحول کو خوشگوار کرنے کے لیے تانیہ کا ہاتھ پکڑے اپنے کمرے میں لے گئی۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اتنا مصروف ہو گئی تھیں کہ ٹائم کا پتہ ہی نہ چلا تھا۔ سارا گھر دیکھ لیا اور پیٹ بھر کر کھانا بھی کھا لیا۔ آؤ اب میں تمہیں آریان کا روم دکھاتی ہوں۔ اس کا روم پورے گھر کا بیسٹ روم ہے۔ عائشہ تانیہ کا ہاتھ پکڑے آریان کے روم کی طرف بڑھی۔ نہیں، اب میں ہاسٹل جاؤں گی، بہت ٹائم ہو گیا ہے، وارڈن انسلٹ کرے گی۔ یار ابھی تو صرف 4 بجے ہیں، کچھ نہیں ہوتا، تھوڑا سا ٹائم لگے گا۔ آریان بھی رات کو ہی کہیں آئے گا، اس کی بھی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں۔ تانیہ کو کھینچتے آریان کے روم میں لائی۔ پورا روم وائٹ بلو تھا، اس کی آنکھوں کی طرح، کلر سے لے کر فرنیچر تک سب کچھ وائٹ تھا۔ بائیں طرف کھڑکیوں کے آگے بڑے بڑے بلو بھاری پردے لگے ہوئے تھے جو اس کمرے کی شان کو بڑھا رہے تھے، اور دائیں طرف ڈریسنگ ٹیبل پر طرح طرح کی پرفیوم اور جیل سیٹ تھی۔ کمرے کے اندر ہی ایک اور کمرہ تھا جہاں شاید وارڈروب سیٹ تھی۔ درمیان میں جہازی سائز بیڈ اپنی مثال آپ تھا۔ بیڈ کے پیچھے لگی بڑی سی تصویر جس میں آریان اپنے 6 پیک کی نمائش کرتا ہوا ایک ہاتھ اپنے بالوں میں پھیرتا بے حد ہینڈسم لگ رہا تھا۔ تانیہ اس کو دیکھ شرما سی گئی، دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ تانیہ اپنے دل کے مقام پر ہاتھ رکھ گئی، جیسے اسے کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہو، جو پسینے توڑ کر باہر آنے کو تیار تھا۔ آریان آفس سے تھکا جیسے ہی اپنے روم میں داخل ہوا، سامنے تانیہ اور عائشہ کو دیکھ چونکا۔ تانیہ کو دیکھ اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھٹری۔ آہستہ سے اندر داخل ہوتے ہوئے عائشہ کو باہر جانے کا اشارہ کرنے لگا۔ تانیہ اس کی آہٹ سے انجان تصویر میں کھوئی ہوئی تھی۔ عائشہ نام میں سر ہلانے لگی۔ آریان کو اندازہ تھا یہ چڑیل اسے اکیلا چھوڑے ہرگز باہر نہیں جائے گی، اس لیے آج پہلی بار اس کے آگے ہاتھ جوڑے باہر جانے کا اشارہ کرنے لگا۔ عائشہ اس پر ترس کھاتی ہوئی اس کے کان میں 2 منٹ کا بولے باہر چلی گئی۔ آریان آہستہ سے دروازہ لاک کرتا ہوا اس کے پیچھے جا کھڑا ہوا۔ کتنے دنوں بعد اسے دیکھ رہا تھا، اس کی خوشبو محسوس کر رہا تھا۔ تصویر دیکھنے کی کیا ضرورت ہے، جب میں پاس ہوں، مجھے دیکھ لو، وہ بھی لائیو۔ آریان اس کی پشت کو اپنے سینے سے لگائے
اس کے کندھوں پر اپنی ٹھوڑی رکھے اس کے کان میں بھاری بھرکم آواز میں بولا۔ تانیہ ڈر کر اٹھی، اپنے آپ کو چھپانے لگی۔ تم کب آئے؟ اور یہ عائشہ کہاں گئی؟ تانیہ پورے کمرے میں نظریں دوڑانے لگی۔ جب تم میری تصویر میں کھوئی ہوئی تھی تب آیا، اور عائشہ کو میں نے یہاں سے بھیج دیا۔ مجھے اندازہ نہیں تھا تم مجھے اتنا مس کرو گی کہ میرے گھر تک ہی آ جاؤ گی۔ آریان اس کی گردن میں منہ دیے اپنے آپ کو ریلیکس کرنے لگا۔ میں کوئی تمہیں مس نہیں کر رہی تھی، وہ تو عائشہ نے اتنا اصرار کیا تو میں آ گئی۔ میں اب بس جانے ہی والی تھی، مجھ سے ملے بغیر ہی جانے والی تھی۔ اگر پہلے بتا دیتی تو میں جلدی گھر آ جاتا۔ آریان اس کا رخ اپنے سامنے کیے، اس کی کمر کو اپنے بازوؤں میں جکڑ گیا۔ اسی لیے تو نہیں بتایا، میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ اب چھوڑو مجھے، جب دیکھو چپکتے رہتے ہو، دور رہ کر بھی تو بات ہو سکتی ہے۔ تانیہ اپنے آپ کو چھپاتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی، جہاں اس کے لیے پیار ہی پیار تھا۔ دور رہ کر بات کرنے میں مزہ نہیں آتا جو پاس رہ کر آتا ہے۔ میرے پاس آنے پر تمہاری سانسوں کا بھاری ہونا، تمہارے دل کا زور زور سے دھڑکنا مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ آریان ٹھوڑی سے پکڑے اس کا چہرہ اوپر کیے، اپنے پیاسے لب اس کے لبوں پر رکھے اپنی پیاس بجھانے لگا۔ آج پہلی بار تانیہ نے کوئی مزاحمت نہ کی تھی، بلکہ اس کا پورا ساتھ دیا تھا۔ تانیہ آنکھیں بند کیے اس کے لمس کو محسوس کر رہی تھی۔ آریان کچھ دیر بعد پیچھے ہوا اور تانیہ کو دیکھنے لگا، جو ویسے ہی آنکھیں بند کیے کھڑی تھی۔ تانیہ آریان کو دور ہوتا محسوس کیے اپنی آنکھیں کھولے، اس کی گردن میں اپنے دونوں بازو ڈالے اسے دوبارہ اپنے قریب کر گئی۔ آریان اس کا مطلب سمجھتے ہوئے دوبارہ اس کے ہونٹوں پر جھکا، اپنی تمام تر شیدتیں اس پر لٹانے لگا۔ آریان تانیہ کو ایسے ہی لیے صوفے پر جا بیٹھا۔ دونوں کی تشنگی تھی کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ آریان اس کے ہونٹوں سے ہوتا ہوا اس کی اشارت پر اپنے ہونٹ رکھے وہاں پر اپنے دانت گاڑ گیا۔ تانیہ کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے، لیکن دل میں اس کی قربت کا طلبگار ہوا بیٹھا تھا۔ آریان ایک بار پھر اس کے لبوں پر پوری شدت سے جھکا۔ ساری تھکن، ساری ٹینشن ایک پل میں ہی ہوا ہوئی تھی۔ اس کی قربت پاتے ہی اس کے اعصاب ریلیکس ہوئے تھے۔ دونوں ایک دوسرے میں اس قدر کھوئے تھے کہ وقت کا پتہ ہی نہ چلا تھا۔ دروازے کی کھٹکھٹ پر تانیہ ہوش میں بیٹھی اور اپنے اوپر جھکے ہوئے آریان کو ایک جھٹکے سے پیچھے کیا۔ اس سے پہلے کہ تانیہ دروازے کی طرف بڑھتی، آریان اس کا ہاتھ پکڑے رک گیا۔ مت جاؤ، آئی نیڈ یو۔ آریان ایک جھٹکے سے اسے اپنی طرف کھینچے اپنے سینے سے لگا گیا۔ میں نہیں جی سکتا تمہارے بنا، بہت پیار کرتا ہوں تم سے۔ آریان زور سے اسے خود میں پیچھے جانے سے روک گیا۔ تانیہ کے آنسوؤں میں تیزی آئی۔ جانا تو وہ بھی نہیں چاہتی تھی، لیکن رک بھی نہیں سکتی تھی۔ اپنا ماضی بھلائے اپنوں کو تکلیف میں چھوڑ کر وہ کیسے اپنا گھر بسا سکتی تھی؟ لیکن میں تم سے پیار نہیں کرتی اور کبھی کر بھی نہیں سکتی۔ سنا تم نے، تم اور میں کبھی ایک نہیں ہو سکتے۔ تانیہ اپنا پورا زور لگائے آریان کو پیچھے کیے دروازہ کھولے، روتی ہوئی باہر بھاگ گئی۔ عائشہ جو باہر کھڑی تھی اسے ایسے روتا ہوا دیکھ اس کے پیچھے بھاگی، مگر افسوس تب تک وہ جا چکی تھی۔ آریان غصے سے کمرے کی ساری چیزیں توڑنے لگا۔ پہلی بار خود کو اتنا بے بس محسوس کر رہا تھا۔ اپنے اتنے پاس کیے کیسے منہ موڑے بھاگ گئی تھی۔ غصہ تھا کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ آج پہلی بار اسے احساس ہوا تھا کہ وہ بھی اس سے پیار کرتی ہے۔ دل میں جیسے سکون سا اترا تھا۔ دوسرے ہی پل اسے یوں پرایا کر کے چلی گئی جیسے جانتی بھی نہ ہو۔ آریان سب چیزیں توڑ پھوڑ کے وڑے شاور آن کیے اس کے نیچے کھڑا ہو کر اپنا دماغ ٹھنڈا کرنے لگا۔ اس کے سارے جذبات اجاگر کیے کیسے رخ موڑ گئی تھی۔ ظالم! عائشہ آریان کو دیکھنے آریان کے روم میں آئی۔ پورا روم بکھرا دیکھ عائشہ حیران ہوئی۔ پورا روم بکھرا پڑا تھا۔ برانڈیڈ نیو پرفیومز کی بوتل زمین پر ٹوٹی پڑی تھی۔ معاملہ عائشہ کی سمجھ سے باہر تھا۔ آریان، کیا ہوا ہے تم دونوں کے بیچ؟ عائشہ واش روم کے دروازے کو کھٹکھٹاتے ہوئے بولی۔ کچھ نہیں ہوا۔ آریان باہر نکلے، وارڈروب سے اپنے کپڑے نکالے۔ واش روم واپس بند ہو گیا۔ ایسے کیسے کچھ نہیں ہوا؟ تانیہ بھی روتے ہوئے گئی ہے اور تم نے بھی اپنے پورے کمرے کا حشر بگاڑا ہوا ہے۔ کیا بات ہوئی ہے تم دونوں میں؟ عائشہ دروازے سے لگی سوال پر سوال کیے جا رہی تھی۔ بولا نا، کچھ نہیں ہوا۔ کیوں سر کھا رہی ہو؟ آریان
चेंज करके बाहर निकलता हुआ भड़क गया। आर्यन, बताओ मुझे, क्या किया है तुमने? मुझे तुम्हें उसके साथ अकेला छोड़कर नहीं जाना चाहिए था। कितना रो रही थी वो। तुम्हें उसकी बहुत फिक्र है। और उसका क्या, जो वो मेरे साथ करती है? क्या किया है उसने तुम्हारे साथ? मुझे भी तो पता चले। आयशा उसके हाथ से टॉवल पकड़ गई, जो पिछले 5 मिनट से अपने बालों पर रगड़ रहा था। उसी से पूछ लेना। अब जाओ यहाँ से, जब देखो सर पर सवार रहती हो। आर्यन टॉवल उसके हाथ से खींचता हुआ नागवारियत से बोला, मैं डैड को बताऊंगी तुम्हारी हरकतों के बारे में, वही तुम्हें ठीक करेंगे। आयशा उसे धमकी देते हुए बाहर निकली। बता देना जिसे बताना है, मुझे किसी की परवाह नहीं। आर्यन ऊंची आवाज में बड़बड़ाता हुआ सिगरेट के पैकेट में से सिगरेट निकाले उसे सुलगाए लबों से लगा गया। सिगरेट मुंह से लगाए खिड़की के पास खड़े होकर अपने असाब दुरुस्त करने लगा। तानिया अपने आंसू साफ किए रूम में दाखिल हुई, जहां उसकी रूममेट्स अपने कामों में बिजी थी। उसको देख उसकी जानिब बढ़ी और उसके लेट आने पर सवाल पूछने लगी। तानिया सबकी बातों को इग्नोर किए अपना सारा सामान पैक किए बिना किसी से कुछ बोले हॉस्टल से बाहर निकली और टैक्सी लिए होटल पहुंची। वहां से फोन पर अपने पाकिस्तान की टिकट कंफर्म करवाए फोन बंद करके सिम निकाल गई। जो भी हो रहा था सही नहीं हो रहा था। अब यहाँ रुकने का कोई फायदा नहीं था। इससे पहले अपने आप को हारती उसे यहाँ से जाना ही था हर हाल में। इसलिए हॉस्टल भी बिना किसी को कुछ बताए यहाँ चली आई। जानती थी वो वहाँ जरूर आएगा। तानिया होटल की खिड़की पर खड़ी आंसू बहाने लगी। खुशियाँ उसके नसीब में लिखी ही नहीं थी। उसे अपने किए की सजा मिल रही थी। न जाने ये सजा कितनी लंबी होने वाली थी। आर्यन और उसकी फैमिली उसकी सच्चाई जानने के बाद उससे नफरत करते। उससे अच्छा था खुद ही उनसे दूर चली जाए। कम से कम उसे बुरा तो नहीं समझेंगे। उसके जाने के बाद अच्छे लफ्जों से याद तो करेंगे। तानिया को इस वक्त यही सही लग रहा था। आई तो अकेली थी, लेकिन यहाँ से कुछ बुरी और कुछ अच्छी यादें लेकर जा रही थी। आर्यन के साथ गुजारे चंद घंटे उसकी जिंदगी के सबसे खूबसूरत थे। अपनी सांसों में बसाए उसकी यादों के सहारे वापस जा रही थी। जानती थी उसे बिना बताए जाना सही नहीं था। अगर बताकर जाती तो वो पागल दीवाना इंसान उसे कभी नहीं जाने देता और छोड़कर जाने की वजह जरूर पूछता, सवाल पे सवाल करता। आज जब उसने जाने से रोका तो तानिया का दिल किया फूट फूट कर रोए और हमेशा के लिए ऐसे ही उसके सीने से लगी रहे। लेकिन डर जो दिल में घर किए बैठा था उससे कैसे निजात हासिल करे। सच्चाई जानने के बाद अगर वो छोड़ जाता, ठुकरा देता तो शायद जी नहीं पाती, मर जाती। अब कुछ और बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं थी उसमें। अपने आंसू साफ किए, दिल को दिलासा दिए, बेड पर कंबल ओढ़े, आंखें बंद कर रात भर सिगरेट नोशी करने से उसके गुलाबी होंठ नीले पड़े हुए थे। आंखें नींद से बोझल थी। दिल को एक पल भी चैन नहीं आ रहा था। बेचैनी हद से ज्यादा थी। रात भर उस दुश्मन जान के बारे में सोचते गुजरी थी। अब भी दिल को कहीं चैन नसीब नहीं हो रहा था। रात को उस पर बेहद गुस्सा था, इसलिए उसके पास नहीं गया। अगर जाता तो जरूर कुछ उल्टा सीधा कर बैठता, लेकिन अब उसको देखे बिना दिल को चैन भी नहीं आ रहा था। जल्दी से उठते हुए फ्रेश होकर बाइक की चाबी पकड़े बाहर निकला। सुबह के 6 बजे हॉस्टल के बाहर खड़ा कॉल पे कॉल करने लगा, लेकिन नंबर बंद आ रहा था। बेशुमार फोन कॉल किए। आर्यन हॉस्टल के गेट के पास गया, जहां सिक्योरिटी गार्ड उसे अंदर जाने से रोक गया। आर्यन गार्ड को धक्का देते हुए अंदर बढ़ा। सिक्योरिटी गार्ड हॉस्टल के अमले को इन्फॉर्म किए उसके पीछे भागा। आर्यन तानिया का नाम पुकारता हुआ एक एक रूम चेक करने लगा। तमाम गार्ड उसके पीछे लगे हुए थे और आर्यन भागते हुए तानिया को आवाजें लगा रहा था। 5-6 गार्ड आर्यन को जकड़े बाहर लाए। आर्यन अपने आप को छुड़वा रहा था और तानिया को पुकार रहा था। तमाम लड़कियां बाहर निकल आई थी। हॉस्टल का सारा अमला बाहर आ गया था और सब उस पागल लड़के को देख रहे थे जो कब से सिर्फ एक ही नाम पुकार रहा था,